तशरीफ रखिए, हम दुआ मांगें। ऐ कादिर मतलब खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम है और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रुल कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ कुदूस खुदा, ऐ कुदूस खुदा, ऐ कुदूस खुदा, ऐ कुदूस खैर फानी हम पर रहम कर। सुना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा उसकी मानीद यह है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरेत और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। आए अजीज़ो, हम आज यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदावंद के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए, कुछ देर खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगें, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहें, आया आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ और अपने पड़ोसी के खिलाफ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन आरास्ती से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह मुआफ़ कर। अपने रुल कुद्स के ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर मुआफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। ऐ मेहनत उठाने वालों और बहुत से दबे हुए लोगों से मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह से गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सब से जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है, वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तकम व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। खुदा की हम दो ताज़ीम करेंगे कोयल के साथ मिलकर। ज़बूर नंबर 99 यहोवा राज आप करता है, कुल लोक मनावंडर ओ करोबीम ते बैठा है, कंबे ज़मीन थर थर। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताबें आपके सामने हैं। ज़बूर नंबर 99 यहोवा
के दिन के लिए और आप सब के लिए गुजरे सारे वक्त के लिए खुदा ने आप सबको अपनी पनाह में रखा। आज इबादत के बाद 12 बजे यहाँ एक फ्री कैंप है, मेडिकल कैंप है, जहाँ आप लोग शुगर का टेस्ट करा सकते हैं और काफ़ी सहूलतें हैं। ज़रूरत पड़ी तो आपको अद्वियात दवाइयाँ भी वो फ्री देंगे। अल्ट्रासाउंड की सहूलत होगी। ये साथ जो ऑफिस है वहाँ पे वो चेकअप भी कर लेंगे। हम उन लोगों के लिए, उन दोस्तों के लिए जिन्होंने तावन किया इसमें, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं, ताकि वो सहूलत जो आजकल महंगाई की वजह से मैसर नहीं आपको आपके चर्च में, आपके चर्च कंपाउंड में आपको मिल सके। 12 बजे वो लोग यहाँ पे होंगे। आपसे दरख्वास्त है जो लोग मेडिकल की ये सहूलत हासिल करना चाहते हैं, अपने जहन को बना के रखें। के लिए, पिछले हफ्ते के लिए कि खुदावंद ने हमें अपनी हिफाजत में रखा, हमें खुदावंद अपनी खुदावंद पनाह में रखा खुदावंद, और हर शैतानी हमले से, शैतानी रकावट से दूर रखा है खुदावंद। हमें ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती दी खुदावंद। हम इस बात के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, और खुदावंद आज के दिन के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं कि तूने है खुदावंद हमें ये खुदावंद फजल बख्शा के हर खुदावंद हम तेरे हजूर झुक सके खुदावंद। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। जितने लोग आगे हैं इनके लिए तेरा शुक्र करते हैं, और जो आने वाले हैं खुदावंद उनकी मदद और हिफाजत करना। पूरी इबादत को खुदावंद तेरे हैंड ओवर करते हैं। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदा में यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तुम्हें है गीत नंबर 318, वंदना करते हैं हम। वंदना का मतलब है सताइश करना, ताज़ीम करना, तारीफ़ करना। तो इस गीत में हमने खुदा की तारीफ़ और ताज़ीम करनी है। खुशी से गाया करें। छोटा सा गीत है, क्वायर के साथ मिलके हम गाएंगे। वंदना करते हैं हम, वंदना करते हैं। वंदना
کے لیے اور ख़اص طور پر مسٹر ڈینیل کے لیے بارہ راولپنڈی میں ہاسپٹل میں ہیں، خداوند رحم کرے، اپنا ہاتھ ان کی طرف بڑھائے، اور جو لوگ غمزدہ ہیں ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ ہمارے بڑے اچھے قریبی دوست جوزف فرانسس، جن کی بڑی خدمت ہے فلاحی کاموں میں، آج ان کا جنازہ ہے۔ ہم ان کے خاندان کے لیے اور ان کے سارے سٹاف کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں، اور خاص طور پر اس میڈیکل کیمپ کے لیے، ان جوانوں کے لیے جو یہ یہاں مل کر خدمت کریں گے اور جو ان کی مدد کریں گے۔ ہم خدا کا شکر ادا کریں اور دعا مانگیں کہ خدا ہم سب پر رحم کرے۔ چرچ میں جو کام ہو رہا ہے ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ چند الفاظ میں جو لوگ دعا نہیں کرتے وہ دعا کریں، جو کرتے ہیں وہ آج دوسروں کو موقع دیں۔ کوئی بھی دعا کر سکتا ہے، لیکن چند الفاظ میں شکر گزاری کرنی ہے ان گیتوں کے لیے، زبوروں کے لیے۔ اگر آپ نہیں دعا کریں گے تو پھر وہی لوگ دعا کریں گے جو کرتے ہیں۔ اس لیے اپنا منہ کھول تو میں اسے برکتوں سے بھر دوں گا۔ دعا مانگیں۔ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے دن کے لیے، اور دعا کرتے ہیں اپنی تعظیم کے لیے، اپنی ستائش کے لیے اور دعا کے لیے ہمارے منہ کھول، تاکہ ہم تیرا شکر ادا کریں تیری ساری نعمتوں کے لیے، تیرے سارے فضل کے لیے کہ تو نے ہمیں زندہ رکھا، ہماری ضرورتوں کو پورا کیا۔ اس ساری حمد و تعریف کو اپنے ہاتھ میں لے۔ کلام کے یہ حصے جو آج ہم سب کی نصیحت کے لیے ہیں، ہم سب کے لیے برکت کا سبب ٹھہرے، خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے۔ آج سب ہماری نصیحت کے لیے کلام مقدس کے 3 حصے ہیں۔ آج کا پہلا ورد خروج کی کتاب، کلام مقدس میں سے بائبل مقدس کی دوسری کتاب پالے لکھیوں میں آتے ہی کھولا کریں اور خدا کی شکر گزاری کیا کریں، کلام کو پڑھا کریں۔ صفحہ نمبر 76 76، خروج 24واں باب 12ویں سے 18ویں آیت۔ کوئی پڑھنا چاہتا ہے؟ چلیں ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آج کا دوسرا ورد صفحہ نمبر 232، دوسرا پطرس پہلا باب 16ویں آیت سے 21ویں آیت۔ دوسرا پطرس کا دوسرا خط پہلا باب 16ویں آیت سے 21ویں آیت، صفحہ نمبر 232۔ کوئی پڑھنا چاہتا ہے؟ ویسے باہر جا کے میں بیٹا پڑھے، شاباش۔ باہر جا کے میں بڑی خدا چاہوں، میں بڑا خدا چاہوں، بڑا کلام آندا ہے، مجھے تو نہیں لگتا کہ آتا ہے۔ کبھی حوالہ بھی پڑھ لیا کریں، کبھی شکر گزاری بھی کر لیا کریں۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو تیسرا حوالہ دیتا ہوں۔ اس کے بعد ہم ایک گیت گائیں گے، گیت نمبر 338، 338، صفحہ نمبر 338۔ روا روا۔ پھر اس کے بعد ہم انجیل مقدس کی تلاوت سنیں گے، صفحہ نمبر 21، متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 17 باب پہلی آیت سے 8ویں آیت، صفحہ نمبر 21، انجیل مقدس کی تلاوت متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 17 باب
پہلی ایسے 8ویں آیت مسز بابرا نے ہاتھ کھڑا کیا تھا، آپ ضرور پڑھیں۔ یہ تینوں حوالے آج سب میری اور آپ کی نصیحت کے لیے ہیں۔ چند ایک ضروری اشتہارات، بینچ پالش ہو رہے ہیں اور بہت ٹائم لگ رہا ہے ان پہ، اور ہم ان خاندانوں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں جو اس خدمت کو سر انجام دیتے ہیں۔ 15 دن 16 دن سے یہ کام شروع ہے، ابھی صرف 5-6 بینچ صحیح طرح سے پالش ہوئے ہیں۔ اتنا کام ہے کہ یہ کام شروع ہے، اور مین دروازہ بھی اور سائڈوں والے بھی 2 دروازے ہم نے کروانے ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی اس اہم خدمت میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتا ہے، آپ کے لیے آزادی ہے۔ جن دونوں خاندانوں نے یہ کام شروع کروایا ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ یہ نیا کیمرہ ہے، آپ جہاں بھی بیٹھے ہیں وہ پیچھے اس سائڈ پہ پورے چرچ کو کور کر رہا ہے۔ تو جب آپ خدا کے گھر میں آتے ہیں، لکھا ہے کہ جب تو خدا کے گھر میں آتا ہے تو سنجیدگی سے دکھ سخت باتیں باہر، یہ کیمرہ ہمیں بتا رہا ہے، ریکارڈ ہو رہا ہے۔ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ آج کون سے نئے لوگ یہاں پہ آ کے بیٹھے ہیں، کون سا اجنبی شخص ہے یہاں پہ۔ باہر بھی ہیں، 5 کیمرے اس وقت کام کر رہے ہیں۔ وجہ پاکستان میں دہشت گردی پھر سر اٹھا رہی ہے۔ آپ نے خود بھی محفوظ رہنا ہے اور دوسروں کو بھی۔ محدود رہیں، اپنے بچوں کو بھی بتائیں یہ بات۔ میں تو یہاں سے جو میری ذمہ داری خدا نے لگائی ہے، میں اس ذمہ داری کو پورا کرتا ہوں، باہر بھی اور یہاں پہ بھی۔ اس لیے میری یہ درخواست ہے کہ یہ آپ کی سہولت کے لیے ساری چیزیں ہیں، انتظامیہ کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، دل سے کام کر رہے ہیں۔ آپ ان کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کیا کریں، باتیں نہ کیا کریں۔ لیکن میں اپنے ساتھی کو کہتا ہوں، جو لیڈر ہوتا ہے نا، جو کام کرتا ہے، باتیں اس کے لیے لوگ کرتے ہیں، تو جو کچھ کرتا ہی نہیں ہے اس کے لیے کیا لوگوں نے باتیں کرنی ہیں؟ تو کام کرنے والے لوگ آگے بڑھتے ہیں، کیا تیرے جو کو کہتا ہے، وہ اوپر والا سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ ان کاموں میں جو لوگ حصہ لیتے ہیں، میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں، صبح بچیاں آتی ہیں یہاں پہ کام کرنے کے لیے، میں ان کو دیکھتا ہوں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں، اسی کو ان کے دل میں اندر یہ جذبہ ہے کہ ہم خدا کی خدمت کریں۔ آپ سب لوگ صرف یہاں کھڑے ہو کے کلام سنانے خدمت نہیں ہے، چرچ کے اندر جھاڑو لگانا بھی بہت اہم خدمت ہے، کوائر میں آنا، ساز بجانا، ان ساری خدمات کے لیے خدا کا شکر ادا کریں کہ خدا نے آپ کو یہ خدمت دی ہے۔ جو لوگ آج نئے ہیں، پہلی دفعہ ہمارے ساتھ عبادت کر رہے ہیں، ہم انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ راولپنڈی سے کچھ مہمان ہیں، اور بھی لوگ مجھے نظر آئے، کچھ نوجوان ہیں شاید کیمپ کے لیے آئے ہیں، سب کے لیے تالیاں بجائیں، ہم آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں۔ یہ سینٹ جانس چرچ کا خاندان ہے، اور آپ جب اس چرچ کے اندر آتے ہیں تو آپ اس خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں۔ سو ہم اپنے اس حصے کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ جوزف فرانسس کا نام سنا کسی نے؟ جوزف فرانسس ایک شخص نہیں ہے، وہ ایک شخصیت تھی۔ آج ان کا جنازہ ہے ریگل چوک چرچ میں، پھر گورا قبرستان میں ان کی تدفین ہوگی۔ وہ کمزور لوگوں کی آواز تھی، جن کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی وہاں پہنچ جاتے تھے۔ جتنے حادثے ہوئے، خواہ وہ گجرا میں ہو، جوزف کالونی میں ہو، وہ شخص آگ میں کودنے والا بندہ تھا۔ میں نے ان کے ساتھ کام کیا، خوشی سے کیا، فلاحی کاموں کے لیے کیا، مشکلات بھی جی لی ہیں، عدالتوں میں بھی دھکے کھائے ہیں۔ کس کے لیے؟ قوم کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے۔ لیکن اپنے لوگ قدر نہیں کرتے، باتیں بڑی کرتے ہیں۔ کمزور تو ہر شخص ہے نا، کس سے غلطیاں نہیں ہوتی۔ نبی پیغمبر اس دنیا میں ہے، ان سے بھی غلطیاں ہیں۔ کتنا نام ہم لیتے ہیں، داؤد، دل سے بھی غلطیاں ہوئیں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ لیکن میں اور آپ 99 خوبیاں چھوڑ دیتے ہیں، ایک غلطی کو پکڑ لیتے ہیں، پھر دوسرے انداز میں بڑے خوش ہو کے بتاتے ہیں۔ اس عادت کو چھوڑ دیں۔ میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں، ان عادتوں کو چھوڑ دیں، یہ عزت نہیں کر رکھتی آپ کی۔ جب آپ مجھ سے آپ کی بات کریں گے، باہر جائیں گے میرے بارے میں کریں گے، تیسرے کے چھوڑیں گے چوتھے کی کریں گے۔ ایسے لوگ دوگلے ہوتے ہیں، ان کی بالکل پرواہ نہ کریں۔ میں نہیں کرتا، میں بالکل نہیں کرتا، کرتے جے مت، ان کا اپنا کام ہے۔ مجھے جو خدا نے، آپ کو جو خدا نے خدمت دیا، آپ نے خدمت کرتے رہنا ہے۔
اس لیے آپ سب لوگ جو جہاں بیٹھے ہیں، اس چرچ کا سینٹ جان چرچ کا جو گھرانہ ہے، آپ اس گھرانے کے لوگ ہیں اور ہم مل کے کام کرتے ہیں۔ تو جو خاندان ہوتا ہے ایک ہی بدن ہوتا ہے۔ ایک بدن میں کتنے حصے ہوتے ہیں؟ سر علیحدہ کام کرتا ہے، آنکھیں علیحدہ کام کرتی ہیں، کان علیحدہ کام کرتا ہے، ہاتھ علیحدہ کام کرتے ہیں، پاؤں علیحدہ کام کرتے ہیں، دل کا اپنا کام ہے، جگر کا اپنا کام ہے، گردوں کا اپنا کام ہے۔ تو فرق کام ہے میرے اور آپ کے، لیکن ہم ایک خاندان ہیں۔ انتخاب کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ کیمرے بالکل سیٹ کر دیے ہیں، باہر سے بھی ادھر سے بھی۔ آپ سیکیور ہیں، آپ اندر بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ سیکیور ہیں۔ اس لیے آپ سب کی آواز اور یہاں سے جو کچھ سلسلہ ہو رہا ہے یہ دنیا میں جا رہا ہے، باہر جا رہا ہے۔ اس لیے آپ بڑے محتاط ہو کے خداوند کی شکر گزاری کیا کریں۔ جن خاندانوں میں خوشیاں آئی ہیں ان کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں۔ جن خاندانوں میں مشکلات ہیں، خدا ان کی مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل کرتے ہیں۔ اور جو لوگ بیرون ملک سے آئے ہیں ان کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، اور دعا گو ہیں کہ خدا ان سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ 18 فروری آج کیا تاریخ ہے؟ بدھ کی شام 5 بجے ہم اس بدھ کو کہتے ہیں ایش وینسڈے، راکھ کا بدھ۔ پھر ہمارا لینٹ سیزن شروع ہو جائے گا۔ یہ کپڑے بھی تبدیل ہو جائیں گے، پرپل آ جائیں گے، یہ اسٹور بھی تبدیل ہو جائے گا۔ تو یہ دن جو آنے والے ہیں 46 ڈیز ہوں گے۔ کتنے جی؟ 46 دن۔ یہ ہمیں قربت، توبہ، حلیمی، فروتنی سکھاتے ہیں۔ کوشش تو کیا کریں، جب کوئی غلط بات کرے گا تو پھر میں سخت تو ہوں گا نا۔ آپ کے بارے میں کوئی سخت بات آپ کے منہ پہ کرے گا تو آپ اس کو جواب تو دیں گے، لیکن کوشش کر رہی ہیں ہم نے کہ لینٹ سیزن، حلیمی، فروتنی، عاجزی، خرائط کے دن ہیں۔ نکالا کرے خرائط، میں اور آپ دینے کے لیے کم اور لینے کے لیے زیادہ آتے ہیں۔ دیا کرو، تمہیں بھی آپ دینا شروع کر دیں، آنا شروع ہو جائے گا۔ تو اس لیے گزرے سارے وقت کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ 18 فروری راکھ کا بدھ ہے، 5 بجے خدا کے گھر میں عبادت ہوگی۔ اور یہ 46 ڈیز جو لینٹ سیزن ہے، ایسٹر سے پہلے جتنے بھی جمعے ہوں گے، ہر جمعے کی شام 5 بجے عبادت ہوا کرے گی۔ کتنے بجے؟ چرچ میں عبادت ہوگی، اور لینٹ کے سیزن کے تعلق سے ہی پیغامات ہوں گے۔ خواتین کی عبادت جمعرات کو ہوتی ہے، 4 بجے شام۔ آپ آئیں، برکت پائیں گے، نہیں آئیں گے آپ کی مرضی ہے۔ یہ سہولتیں خدا نے آپ کے لیے رکھی ہیں، کیونکہ اس وقت سکھانا بہت ضروری ہے۔ کبھی کبھار نہ شکر کیا کرے اور کہا کرے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے میرے ایمان کو مضبوط رکھا ہے، محفوظ رکھا ہے۔ جس شخص کا ایمان محفوظ ہے نا، وہ دنیا میں ترقی کرتا ہے، اسے کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ پھر وہی آیت، خداوند میری طرف ہے، میں نہیں ڈرنے کا۔ انسان میرا کیا کر سکتا ہے؟ کچھ نہیں کر سکتا، باتیں کرتا ہے، کرنے دے۔ لیکن خداوند جو میری طرف ہے، آپ کی طرف ہے، وہ مجھے محفوظ رکھتا ہے۔ اس لیے 18 تاریخ اہم دن ہے، آپ ضرور آئیے 5 بجے۔ پھر اس کے بعد 20 تاریخ آ جائے گی، وہ ہماری مادری زبان کا دن ہے۔ ہماری مادری زبان کون سی ہے؟ تو ہم بچوں کو تھپڑ لگاتے ہیں، اوے تو پنجابی بول رہے ہیں۔ وہ بھائی بولنے دیں، یہ ہماری زبان ہے، یہ ہماری ماں ہے۔ مادری کا مطلب ہوتا ہے ماں کی زبان، تو ہم پنجابی ہیں، بولا کریں۔ بچوں کو بھی بولنے دیں، انگلش اردو سیکھ لیں گے، اسکولوں میں بھی وہ سیکھ لیتے ہیں، اور ماحول ہی سکھا دیتا ہے۔ مادری زبان کا دن ہے، اس کی میں نے اور آپ نے قدر کرنی ہے۔ پھر وہی دن سماجی انصاف کا دن ہے، 22 تاریخ فروری، بہت اہم دن۔ مسیحی لوگوں نے 22 فروری 1994، کب جی؟ کوئی بتا سکتا ہے کتنے سال ہو گئے؟ 32 سال۔ ساری میتھ چو فیل ہی تھی۔ کتنے سال ہو گئے ہیں؟ ایک ایسا واقعہ تھا، سلامت مسیح، رحمت مسیح، اور ان کا ایک ساتھی تھا منظور مسیح۔
इन पे ब्लास्फेमी का पहला केस जब पाकिस्तान में हुआ, बहुत डेंजरस केस था। एक को तो अदालत में उन्होंने गोली मार दी, मंजूर मसीह को, गोरा कब्रिस्तान में कब्र है, मैं खुद उस जनाजे में था। और ये शख्स जो जोसेफ फ्रांसिस हैं, गौर से सुन लें, और बिल्कुल चर्च के करीब वकील साहब नईम शाकर, वो भी इस केस में पेश थे। ख़तरनाक काम। लेकिन जो 94 के बाद आए उन्हें नहीं पता, बताना चाहता हूँ कि 94 में जब उन पे केस बन गया तो सारी दुनिया में एक दिन रोज़ा रखा गया, क्योंकि वो अदालत में थे, ख़तरनाक केस था। तो लोगों ने रोज़ा रखा, जो कभी नहीं ना रखते थे मेरे जैसे, उन्होंने भी रोज़ा रखा और दुआ भी की। और उस रोज़े और दुआ का नतीजा जो निकला, ये नौजवान बच्चे सुन लें, उस दुआ और रोज़े का जो नतीजा निकला, वो दो शख्स रहमत मसीह और सलामत मसीह गुजरांवाला के करीब एक छोटा सा गाँव है, वहाँ के थे। खुदा ने उन्हें आज़ादी दी। किस वजह से? एक जान एक रूह होकर जब लोगों ने दुआ और रोज़ा रखा तो उनको वहाँ से निकालना, दूसरी जगह लेके जाना। ये शख्स जिसका जनाजा ना, जोसेफ फ्रांसिस, एक ऐसी गाड़ी थी डायसिस ऑफ रायबर्न में हमारे पास, जिसमें हम ताबूत को रख के, जिसकी डेथ हो जाती थी, जनाजा उसका लेके कब्रिस्तान, उस गाड़ी में ये शख्स छुप के ख़तरनाक जगह से निकाल के ले गए। इसलिए कहता हूँ कि बंदे की कदर ज़रूर करें। अब जोसेफ फ्रांसिस के बारे में मैं तो बहुत उसको करीब से जानता हूँ, कई लोग बातें करते रहे, लेकिन जो काम उसने किए हैं वो याद रखने वाले हैं। कमज़ोर लोगों की आवाज़, और ऐसे लोग जो मज़लूम थे, मज़लूमों के साथ खड़ा आने वाला शख्स था। तो इसलिए मेरी ये दुआ है कि खुदा हम में से ऐसे लोगों को तैयार करे ताकि हम ज़िंदगी में ऐसे काम कर सकें। उस दिन के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि लोगों ने दुआ की, रोज़ा रखा, और उसके बाद फिर ऐसा दुनिया में सिलसिला चलता रहा कि बहुत सारे ऐसे केसेस हुए। 1930 केस पड़े हैं अब भी। कितने? हमारे कम है क्योंकि हमारी माइनॉरिटी है, ज़्यादा दूसरों के हैं। लेकिन मैं अक्सर ये कहता हूँ कि वो लोग जिसमें हमारी मदद करते हैं, हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इनके लिए हम दुआ भी करेंगे। लेकिन मेरे हाथ में एक आखिरी शादी की शुक्रगुजारी करते हैं इन सब बातों के लिए, कलाम के लिए, अपने बंदा के थ्रू हमें बताया। खुदावन खास तौर पर जोसेफ फ्रांसिस के लिए दुआ करते हैं। खुदावन जिसे उन्हें अपने पास बुला लिया, उसकी सारी खिदमत जो इस दुनिया में उसने की, उस अपने हजूर कबूल फरमा और उससे अच्छी जगह कर। इसी तरह खुदावन अपने बंदों को पैदा कर ताकि वो अपनी कौम की रहनुमाई कर सकें, रखवाली कर सकें और इनके तमाम मुश्किल हालात में इनके आगे में चल सकें। इस तरह खुदावन बाकी इबादत के लिए इसे इंतजार करते हैं कि जो भी कलाम पढ़ा जाए और सुना जाए वो बरकत का बाइस बने और 100 गुना फल आने वाला हो। सब कुछ मांगती हूँ तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह के सलाह से बख्श दे। आमीन आमीन। आज का पहला विर्द फिर की लोहें और शरीयत और अहकाम जो मैंने लिखे हैं दूंगा ताकि तू उनको सिखाए। और मूसा और उसका खादम यशवा उठे और मूसा खुदा के पहाड़ के ऊपर गया और बुज़ुर्गों से कह गया कि जब तक हम लौटकर तुम्हारे पास ना आ जाएं, तुम हमारे लिए यहीं ठहरे रहो। और देखो, हारून और हूर तुम्हारे साथ हैं। जिस किसी का कोई मुकदमा हो वो उनके पास जाए। तब मूसा पहाड़ के ऊपर गया और पहाड़ पर घटा छा गई और खुदा उनका जलाल कोह सीना पर आकर ठहरा और 6 दिन तक घटा उस पर छाई रही। और 7वें दिन उसने घटा में से
मूसा को बुलाया और बनी इसराइल की निगाह में पहाड़ की चोटी पर खुदावंद के जलाल का मंजर भस्म करने वाली आग की मानी था। और मूसा गिटा के बीच में होकर पहाड़ पर चढ़ गया और वो पहाड़ पर 40 दिन और 40 रात रहा। खुदा उनके पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आमीन। क्योंकि जब हमने तुम्हें अपने खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत और आमद से वाकिफ़ किया था तो दगाबाजी की घड़ी हुई, कहानियों की पैरवी नहीं की थी, बल्कि खुद उसकी अज़मत को देखा था कि उसने खुदा बाप से उस वक्त इज़्ज़त और जलाल पाया जब उस अफजल जलाल में से उसे ये आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। और जब हम उसके साथ मुक़द्दस पहाड़ पर थे तो आसमान से यही आवाज़ आती सुनी, और हमारे पास नबियों का वो कलाम है जो ज़्यादा मोतबर ठहरा, और तुम अच्छा करते हो जो ये समझकर उस पर गौर करते हो कि वो एक चिराग है जो अंधेरी जगह में रोशनी बख्शता है, जब तक पो ना फटे और सुबह का सितारा तुम्हारे दिलों में ना चमके। और पहले ये जान लो कि किताब मुक़द्दस की किसी नबूवत की बात की तदबीर किसी के ज़ाती इख्तियार पर माकूफ़ नहीं, क्योंकि नबूवत की कोई बात आदमी की ख्वाहिश से कभी नहीं हुई, बल्कि आदमी रूह कुद्दस की तहरीक के सबब से खुदा की तरफ से बोलते थे। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत। आमीन।
6 दिन के बाद यीशु ने पतरस और याकूब और उसके भाई यूहन्ना को हमरा लिया और उन्हें एक ऊंचे पहाड़ पर अलग ले गया, और उनके सामने उसकी सूरत बदल गई और उसका चेहरा सूरज की मानद चमका और उसकी पोशाक नूर की मानद सफ़ेद हो गई। और देखो, मूसा और एलिया उसके साथ बातें करते हुए उन्हें दिखाई दिए। पतरस ने यीशु से कहा, ऐ खुदावंद, हमारा यहाँ रहना अच्छा है। मर्ज़ी हो तो मैं यहाँ 3 डेरे बनाऊँ, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए। वो कह ही रहा था कि देखो, एक नूरानी बादल ने उन पर साया कर लिया, और उस बादल में से आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ, उसकी सुनो। शागिर्द ये सुनकर मुंह के बल गिरे और बहुत डर गए। यीशु ने पास आकर उन्हें भी छुआ और कहा, उठो, डरो मत। जब उन्होंने अपनी आंखें उठाईं तो यीशु के सिवा और किसी को ना देखा। पाक कलाम के पढ़े और लिखे जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। ईमान रखता हूँ एक खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदावंद यीशु मसीह पर, जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मौलूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसका और बाप का एक ही जौहर है। उसके वसीला से कुल चीज़ें बनी। वह हम आदमी के लिए और हमारी निजात के वास्ते आसमान पर से उतर आया, और रुल कुद्स की कुदरत से कमवारी मरियम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना। वह पैंतूस पिलातूस के अहद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ। मैं ईमान रखता हूँ रुल कुद्स पर, जो खुदावंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सादिर है। उसकी बाप और बेटे के साथ प्रस्तुत ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का, जो गुनाहों की माफ़ी के लिए है, इकरार करता हूँ, और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान। आसमानी बाप, इस वक्त हम सब तेरा कलाम सुनने के लिए तैयार हैं। तेरे पाकरू की रहनुमाई चाहते हैं। हमारी कमज़ोरियों को अपने ज़ोर में बदल दे, और अपने खादिम को भी अपनी अक्ल दानिश और फ़हम अता फरमा। अल्फाजों की तरतीब अता फरमा। सारी ख़ताओं गलतियों कसूरों को मुआफ़ कर। अपना हाथ बढ़ाकर अपने बंदा को अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर। हम उन लोगों को दुआ में याद करते हैं जो कमज़ोरी की हालत में हैं। मिस्टर मिसेस गुड्डू हकीम के लिए, मिस्टर मिसेस अर्नेस्ट जॉन के लिए, बेन समीना बरकत के लिए, और उन तमाम लोगों के लिए जो बीमारी में मुब्तला है, उन पर रहम कर। मिस्टर डैनियल के लिए, मास्टर विलियम जेम्स के लिए दुआ करते हैं, खुदा इन सब पर रहम कर, इन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा, और हम सबको भी अपनी अक्ल दानिश और फ़हम अता फरमा। हम ज़ीशान परवेज़, उसकी मिसेस, उसके बेटे के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। एक बड़े हादसे से तूने उनको बचाया, और ख़ानदानी तौर पर और हम सब मिलकर दुआ करते हैं। तू आमदरफ्त में हमारे साथ रहता है, हर तरह के ख़तरात से भी बचा लेता है, बशर्ते कि हम अपने आप को तेरे हाथ में दें। इसलिए दुआ करते हैं सेंट जॉन्स चर्च की सारी कलीसिया के लिए, जो लोग बैरून मुल्क हैं उन सब के लिए भी तू हम सबको दुआ का फजल अता फरमा। और इस वक्त अपने बंदे के मुंह में अपना कलाम डाल। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। खुदा का खादिम होते हुए मैं आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ, और उन लोगों को वेलकम करता हूँ जो आज पहली दफ़ा आए हैं। मून, हम आपको भी वेलकम करते हैं। मून बाहर से आया है, रावलपिंडी से कुछ मेहमान हमारे पास बैठे हैं। आप सब के लिए खुदा का शुक्र करते हैं, और दुआ गो है कि इस वक्त आप सबकी तवज्जो खुदा के कलाम की तरफ। पादी सुशील से दावत
ہے کہ وہ آئیں اور خدا کا زندہ پاک کلام جو خدا نے انہیں دیا ہے ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ میں خداوند خدا کا شکر گزار ہوں کہ اس نے اپنے ادنا سے خادم کو چنا کہ وہ آ کے آج اس کا ڈھنڈورا پیٹے، اس کے کلام کی منادی کرے۔ سارا جلال خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام، آمین آمین۔ کیسے ہیں جی سب؟ موسم چینج ہو رہا ہے، گرمی ہو رہی ہے؟ ابھی ٹھیک ہے، ابھی اچھا موسم ہے، تبدیلی ہو رہی ہے۔ آج جو ہم لیکشنری یوز کرتے ہیں اور جو حوالہ جات پڑھے گئے ہیں اس کے مطابق آج کے اتوار کو ٹرانسفیگریشن سنڈے کہتے ہیں، یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کی صورت جب بدلی، اس کو انگلش کے اندر کہتے ہیں ٹرانسفیگریشن۔ اور صورت جو ہے کس طرح چینج ہوئی؟ چمکدار ہو گئی، سورج کی طرح نمایاں روشنی والی۔ اب بات یہ آتی ہے کہ سوچا جا سکتا ہے کہ کیوں خداوند یسوع مسیح کی شکل پہلے اس طرح نہیں تھی، نورانی نہیں تھی، لیکن ساتھ ہم حوالے کے اندر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کی پوشاک بھی سفید ہو گئی۔ اور جو سفید رنگ ہے وہ کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ پاکیزگی کو، صاف ستھرا پن۔ سفید کلر ہم یوز کرتے ہیں، ہم بھی جو پادری صاحبان ہیں گاؤن پہنتے ہیں، وائٹ کلر یوز کرتے ہیں۔ اب جو 3 حوالہ جات ہمارے لیے آج پڑھے گئے ہیں، نکالیں ذرا۔ آپ نکالنے میں ٹائم زیادہ لگاتے ہیں، اتنی دیر میں پھر آپ کہیں گے کہ کلام کا ٹائم۔ پہلا حوالہ نکالیں جی خروج کا۔ اب جو نئی بائبل ہے، جو نئی مطلب بائبل تو وہی ہے جو نیا اس کی ورژن ہے بائبل کا، اس کے اندر آپ کو تھیم بھی ملیں گے، اس کے اوپر تھیم لکھے ہوتے ہیں، ہیڈنگ لکھی ہوتی ہے۔ جو پرانے جو ہے ورژن ہے اس کے اوپر نہیں لکھی ہوگی۔ تو کوئی بتائے گا کہ نئے ورژن کے اوپر کیا تھیم کیا ہے، ہیڈ لائن کے اوپر کیا ہے؟ کوہ سینا پر۔ اب کوئی آپ میں سے جو مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل ہے اس کا حوالہ کھولیں۔ کوئی نہیں، ایکسرسائز کرنے سے بندہ چست درست رہتا ہے، تبدیلی، عادت ڈالنی ہے ایکسرسائز کی، بدل جانا۔ تیسرا حوالہ جو ہے وہ بھی نکالنے آپ ایک دفعہ دیکھیں جی، دوسرا پطرس۔ اب اس کی ہیڈنگ کیا ہے؟ خروج کے اندر ہے جی موسیٰ کوہ سینا پر پہاڑ پہ۔ متی کی معرفت انجیل کے اندر لکھا ہے کہ جی صورت تبدیل۔ پطرس کے اندر لکھا ہے یہ۔ تینوں کا اگر ہم خالی ہیڈنگ دیکھیں تو بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ یار یہ ہیڈنگ ہمیں کہنا کیا چاہ رہی ہے۔ اور کبھی بھی آپ نے اگر بائبل پڑھنی ہے اور اس کا اگر آپ نے اسے سمجھنا ہے تو خالی ہیڈنگ سے آپ نہ سمجھیں، ہیڈنگ دیکھ کے نہ سمجھ جائیں کہ یہ ہے۔ اس کا پری ٹیکسٹ بھی دیکھنا ہے، اس کا پوسٹ ٹیکسٹ بھی دیکھنا ہے، پہلے بھی پڑھنا ہے کیا تھا اور بعد میں بھی پڑھنا ہے کہ کیا تھا۔ ٹھیک ہو گیا پاد صاحب، لیکن ابھی آپ نے ٹرانسفیگریشن کی بات کی ہے، تبدیلی کی، اس کا بتا دیں کیا تبدیلی ہے؟ صرف کپڑے چینج ہونا، کپڑے تبدیل ہونا، یا شکل پہ جو ہے روشنی آنا، نورانی ہونا تبدیلی ہے؟ ہم بھی اگر کپڑے پہن لیتے ہیں اور منہ کی ڈینٹنگ پینٹنگ کرا لیتے ہیں تو کیا تبدیلی ہے؟ کچھ حد تک تبدیلی ہے، کچھ۔ اب ادھر 2 فارمولے آتے ہیں، 2 چیزیں ہیں اس کے اندر۔ ایک چیز ہے جی ٹرانسفیگریشن اور ایک ہے ٹرانسفارمیشن۔ 2 الفاظ یاد رکھیں، پہلا کیا ہے جی؟ اور دوسرا کیا ہے؟ ٹرانسفارمیشن، ٹرانسفارم ہونا۔ تو مجھے سیریز بڑی پسند ہے، میں کارٹون دیکھتا تھا ٹرانسفارمر۔ تبدیل ہوتے ہیں نا کارٹون، چھوٹے گاڑیاں ہوتی ہیں بڑی بن جاتی ہیں، روبوٹ بن جاتے ہیں۔
ट्रांसफॉर्मेशन और दूसरा ट्रांसफिगरेशन। अब इनका अगर लफ्जी मतलब देखा जाए तो बड़ा बारीक सा फासला है इनका, बड़ा बारीक सा इनका ना मुमासलत है, ज़्यादा डिफरेंस बहुत कम है। दोनों यूज़ होते हैं तब्दीली के लिए, तब्दील होना कि चीज़ क्या है क्या या लफ्ज़ दो हैं, मीनिंग इनका एक ही है, लेकिन कुछ इसमें बारीकी की चीज़ें हैं जो समझने की ज़रूरत है हमें। अभी आगे मैं हवाला जात से भी आपको बताऊंगा कि क्या मतलब है। तो पहले लफ्ज़ी मतलब देख लेते हैं। अब जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसका जो लफ्ज़ी मतलब है वो ये है कि तब्दीली या काया पलटना। काया पलटने का मतलब आप जानते हैं कि एक चीज़ है वो तो काया उल्टी हो गई। इसकी चलें मिसाल आपको देता हूँ। बर्फ़ का क्यूब सबने देखा होगा, बर्फ़ देखी है सबने। वो अगर पिघल जाती है तो क्या बनता है? तो जो बर्फ से पानी बनता है उसको ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं कि चेंज हो गई है, बिल्कुल ही चेंज हो गई है ना, शक्ल सूरत ही तब्दील हो गई है। क्यूब को तो आप ग्लास में डाल सकते हैं, ठीक है, एक क्यूब, दो क्यूब। पानी को कैसे आप पकड़ के एक क्यूब पानी डालेंगे? नहीं ना। पानी का उसे मेजर करने का, उसको मापने का तरीकाकार फर्क है। और जो ये तब्दीली है ट्रांसफॉर्मेशन, ये मुस्बत भी हो सकती है और मनफी भी हो सकती है। अब जो पहला हमारे लिए हवाला तलावत किया गया खरूज का, उसके अंदर देखें क्या लिखा है कि और खुदावन ने मूसा से कहा कि पहाड़ पर मेरे पास आ और वहीं ठहरा रह, और मैं तुझे पत्थर की लोहें और शरीयत और हिकाम जो मैंने लिखे हैं दूंगा ताकि तू उनको अब किसी को अगर हम कोई चीज सिखाते हैं या बताते हैं, मुस्बत भी हो सकती है, मनफी भी हो सकती है। किस लिए सिखाते हैं? कि अगला ट्रांसफॉर्म हो जाए, तब्दील हो जाए। इस वाले में खुदा अपने बंदे को, मूसा को क्या कह रहा है कि तू भाई ये चीज़ें लेके आ, तेरे को मैं शरीयत देता हूँ, अपने लोगों को जाके सिखा ताकि तब्दील हो। अब इसके अंदर जो फॉर्मूला है ट्रांसफिगरेशन का वो नहीं है, इसके अंदर फॉर्मूला लगेगा आपकी चीज़ आएगी ट्रांसफॉर्मेशन। क्योंकि लोगों का आपको पता है, अगर आप खरूज पढ़ते हैं, ये टेक्स्ट पढ़ते हैं पिछला, आप देखते हैं कि किस तरह खुदा जो है अपनी कौम को मिस्र से लेके आता है, ठीक। और इधर खुदा मूसा को कह रहा है कि ये शरीयत, ये जो बातें हैं, ये काम जो मैं देने लगा हूँ, ये लोगों को सिखा ताकि वो तब्दील हो। अब सिखाया तो उसे ही जाएगा ना जो तब्दीली आप चाहते हैं कि हो, तो आप सिखाते हैं उस बंदे को या खुद सीखते हैं। अब 2-1 दिन में हमारे पास लेंट डेज आ रहे हैं, रोज़ों के अयाम आ रहे हैं। कितने दिन के? अभी पादरी साहब ने बताया कितने दिन के होंगे जी? 46 दिन के। 46 डेज। इधर भी हमें मिलेगा 40 दिन का मिला कि आगे पहाड़ पर 40 दिन और 40 रातें रहा मूसा, ट्रांसफॉर्म होने के लिए, तब्दील होने के लिए, चेंज होने के लिए। अब इसके अंदर भी पहाड़ का जिक्र है इस हवाले में जो खरूज का है। जो मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील है उस हवाले को भी देखें तो उसके अंदर भी 2 चीज़ों का जिक्र आएगा, एक बादल, दूसरा पहाड़। अब उसके अंदर जो चीज़ हमने देखनी है कि जो मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील है उसके अंदर खुदावंद यीशु जब जाते हैं और अपने शागिर्दों को कहते हैं कि भाई मैं पहाड़ पे जा रहा हूँ, आप रहो इधर, ठीक। उन्हें ऐसे नहीं कहा कि रहो, क्या कहा था उन्हें कि क्या करें? ठहरे रहो, सब्र करो। कहा ना कि ठहरे रहो, कुछ करने जा रहा हूं मैं। अब शागिर्द क्या देखते हैं कुछ देर के अंदर कि खुदावंद यीशु मसीह की जो सूरत है वो बदल गई है, पोशाक। इस चीज को ट्रांसफिगरेशन कहते हैं कि कोई भी चीज है उसको उसकी शानदार पोजीशन में वापस लेके आना, उसको और ठीक ठाक साफ सुथरा करके असल शक्ल में किसी चीज को लेके आना, उसको कहते हैं ट्रांसफिगरेशन। एक चीज
آپ یہ بلڈنگ بناتے ہیں، چرچ کی بلڈنگ ہے، ابھی کچھ دنوں پہلے چرچ کی تزئین و آرائش کی ہے، پینٹ وغیرہ کیا گیا ہے. اس کی بنیادیں تو نہیں نا چڑھی گئی، چھت وغیرہ یا دیواریں تو نہیں نا توڑی گئی. تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ٹرانسفیگریشن ہے، صورت بدلی، صحیح اس کو اس کی صورت میں لے ہے، اس کو شاندار صورت میں بنایا. اب ادھر ہم دیکھیں کہ جو انجیل کے اندر حوالہ ہے، خداوند یسوع مسیح کی صورت بھی چینج، پوشاک بھی چینج. اور 7 شاگردوں نے 2 اور ہستیوں کو دیکھا ہے. کن کن کو دیکھا ہے؟ ایلیا کو اور موسیٰ کو. اب ہم کہتے ہیں کہ شریعت موسیٰ پہ اتاری گئی نا، شریعت موسیٰ کو دی تھی. کتنے سال پہلے خداوند یسوع مسیح سے پہلے موسیٰ آیا، خدا کا بندہ پہاڑ پہ گیا، خدا نے اسے شریعت دی اپنی کہ یہ جا کے اپنے لوگوں کو سکھا. پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ جو خداوند یسوع مسیح ہے، ہمارا منجی ہے، وہ مجسم کلام ہے. اور یہ بھی بائبل کے اندر لکھا ہے کہ وہ شریعت کو رد کرنے نہیں آیا تھا بلکہ پورا کرنے آیا تھا. اب ایک جگہ ہمیں شریعت نظر آ رہی ہے کہ خدا نے شریعت پہلے دے دی. اب دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ شریعت جب خداوند یسوع مسیح پورا کرنے آیا، دیکھنے آیا، تو خداوند یسوع مسیح کی صورت اور پوشاک تبدیل کر دی، چینج کر دی، نورانی، چمکدار، سورج کی مانند. یہ بائبل کے اندر لکھا ہے، آپ حوالہ کھولیں آپ کو ملے گا. یار میں یہ الفاظ تو نہیں نا اپنے سے بنا رہا. اب سورج کی مانند لکھنے کا مطلب کیا ہے؟ کیوں سورج کیوں لکھا گیا ہے؟ کچھ چاند بھی لکھ سکتے ہیں، تارے بھی لکھ سکتے ہیں. کیا پتا اس ٹائم اگر ٹارچ ہوتی تو ٹارچ کی مانند لکھ دیتے، بلب کی مانند لکھ دیتے. سورج کی مانند کیوں؟ سورج اوریجنلٹی. سورج 2 تو نہیں نا کبھی کسی نے دیکھے، 3 تو نہیں نا دیکھے، ایک ہی سورج ہے دور آسمان پہ، اور جب چمکتا ہے تو سارے دیکھتے ہیں اور اس سے فیضیاب ہوتے ہیں. ان لوگوں سے پوچھیں ان ملکوں میں جہاں پہ سورج نہیں نکلتا کیا کرتے ہیں، کتنی دیر ٹھنڈ رہتی ہے، بارشیں ہوتی ہیں، وہ ترس جاتے ہیں. ہمیں تو شکر کرنا چاہیے، پاکستان میں 4 موسم ہے ہمارے پاس، ہم انجوائے کرتے ہیں. ابھی ٹھنڈ تھی، اب موسم اچھا ہے، آگے گرمی بھی آئے گی، اس کے لیے بھی خدا کا شکر. تو ادھر دیکھیں کہ خدا نے اپنے بیٹے کو دنیا کے اندر بھیجا اور وہی شریعت جو موسیٰ کو دی تھی اس کو صحیح صورت میں پیش کیا. اب صحیح صورت میں پیش کیسے کیا؟ عملی جامہ بنا دیا کہ ایسے کرنا ہے. نکالیں ذرا متی رسول کی لکھی گئی انجیل، اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ادھر لکھا ہے کہ اور آسمان سے جب آواز آتی ہے اور وہ یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھو ایک نورانی بادل نے ان پر سایہ کر لیا، اور اس بادل میں سے آواز آئی کہ یہ میرا جس سے میں اس کی گیا. تو موسیٰ بھی تھا، موسیٰ کو تو نہیں کہا یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کو شریعت دی تھی اور اسے کہا تھا سکھا جا کے. اور ادھر کیا لکھا ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں اس کی. اور پھر آگے دیکھتے ہیں، شاگرد یہ سن کر منہ کے بل گرے اور بہت ڈر گئے. یسوع نے پاس آ کر انہیں چھوا اور کہا ڈرو مت. جب انہوں نے اپنی آنکھیں اٹھائی تو یسوع کے سوا اور کسی کو، بادل جب آتے ہیں نا، موسم گھٹا آئے، بادل آئے، تو کبھی ڈر بھی لگتا ہے کہ یار یہ بڑے گھنے بادل آ گئے ہیں، یا تو طوفان آنے لگا ہے، طوفان کی پیش گوئی ہو جاتی ہے پہلے کہ جی بادل آئیں گے اور ایسے ہوگا. ڈر جاتے ہیں ہم ایک دم سے. کوئی اگر بادل دیکھ لیں اس طرح تو گھبرا جاتے ہیں کہ یار بارش نہ زیادہ ہو جائے، گھر وغیرہ نہ بھیگ جائے، چیزیں نہ بھیگ جائیں. اس کے اندر بادل آیا، بادل سے آواز آئی، خدا کی آواز کہ یہ میرا بیٹا ہے، اس کی سنو. اب آگے دیکھتے ہیں کہ جب وہ انہیں حکم دے رہا تھا اور ابن آدم مردوں سے نہ جھوٹا، جو کچھ تم نے دیکھا ہے کسی اور کا اس سے ذکر نہ کرنا. پلاننگ، ٹرانسفارمیشن ادھر ہو گئی، ٹرانسفیگریشن ادھر ہو گئی. پلاننگ ہو رہی ہے کہ کس طرح آگے چلنا ہے.
اور اس سے اگر اوپر آپ دیکھیں گے یہ سن کر منہ کے بال گرے اور بہت ڈر گئے. یسوع نے پاس آ کر انہیں چھوا اور کہا اٹھو. جب لوگوں نے موسیٰ کو دیکھا تھا جب وہ پہاڑ سے آیا تھا تو وہ کیا کہا تھا لوگوں نے؟ اس کا شکل صورت نہیں نا دیکھ سکتے تھے اور دور رہتے تھے, ڈرتے تھے. ادھر دیکھیں مجسم کلام خداوند یسوع مسیح خود آ کے انہیں شاگردوں کو چھوا, اٹھا رہا ہے کہ ڈرنا نہیں ہے, ٹھیک ہے ڈرنا نہیں ہے. اور ان باتوں کا جو بھی ہوئی ہیں ابھی ذکر نہیں کرنا. ایک پیریڈ چاہیے تبدیل ہونے کے لیے. ہم انسان ہوتے ہوئے کوئی جب تبدیلی دیکھتے ہیں تو کبھی جو ہمارا ذہن ہے نا اسے ایکسیپٹ نہیں کرتا, اس کے بارے میں سوچتے یار کیسے ہو گئے. کبھی لاہور کے اندر یہ روڈز بن گئے ہیں تو دیکھتے ہیں, کبھی تو ہم کہتے ہیں یار پہلے تو ادھر فیروز پور روڈ پہ اشارے ہوتے تھے, اب فلائی اوور بھی بن گئے ہیں, انڈر پاس بھی بن گئے ہیں. جو نئے لوگ آتے ہیں شہر کے باہر سے وہ دیکھ کے ایک دفعہ حیران ہوتے ہیں کہ یار ہم اتنے سالوں پہلے آئے تھے تو نہیں تھا. عقل دنگ رہ جاتی ہے. تو شاید ادھر بھی شاگردوں کا جو ہوگا دیکھ کے خداوند یسوع مسیح کو دنگ رہ گئے ہوں, گر گئے ہوں گے. آواز بھی آ گئی اور خدا کی آواز آئی. پھر یسوع مسیح نے آ کے کہا جی ڈرو نہ, ہاتھ لگایا, انہیں کہا. اب یہ ٹرانسفارمیشن اور ٹرانسفیگریشن کے اندر یہ دو حوالے تو ہم نے پڑھ لیے, ان کا مطلب بھی دیکھ لیا کہ مطلب کیا ہے. کہ ایک تو چیز ہے جو بالکل ہی آپ نے A to Z چینج کرنی ہے نا, نئی چیز ہے بالکل. ایک وہ چیز ہے تبدیلی کہ جو آپ نے اصلی صورت اس کی دکھانی ہے, بیان کرنی ہے, اصلی شاندار طریقے کی. پھر ہم جو تیسرا والا دیکھا گیا ہے وہ مقدس جو پطرس ہے اس کی ہٹ بیتی ہے. آپ اگر وہ حوالہ پڑھیں تو اس کے اندر نہ موسیٰ کا ذکر ملے گا آپ کو, نہ ایلیا کا ذکر ملے گا. اس کے اندر آپ کو ذکر ملے گا خدا کا اور اس کے بیٹے کا. اس سے پتہ کیا چل رہا ہے کہ خدا نے جو مجسم کلام اپنا بیٹا بھیجا ہے وہ مکمل صورت ہے, وہ 100% ہے, لا تبدیل ہے, چینج نہیں ہونے والا. آگے ہمارے ابھی جو روزوں کے ایام آ رہے ہیں, 46 دن ہم 46 ڈیز 40 ڈیز ہم روزے رکھتے ہیں, کرتے ہیں. ان دنوں کے اندر ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا ہم نے ٹرانسفارم ہونا ہے یا ہم نے ٹرانسفیگر ہونا ہے؟ ہمیں کون سی تبدیلی چاہیے؟ وہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ کوئی آپ کو پرابلم ہے خدا نخواستہ, تو جب تک آپ اندر سے ٹھیک نہیں ہوں گے نا آپ اوپر سے بھی اس طرح سے نہیں لگیں گے. ہم لوگوں کو دیکھ کہتے ہیں یار بڑا کمزور لگ رہا ہے, ٹھیک ہیں باہر ظاہری طور پہ دیکھتے ہیں نا, اپیرنٹ اوپر سے دیکھتے ہیں, اندر کا نہیں پتا ہوتا کیسا ہے. ٹرانسفارم آپ نے ہونا ہے اندر سے, اور ٹرانسفیگریشن آپ کے خداوند یسوع مسیح نے کہتے ہیں جب آپ اندر سے ٹھیک ہوں گے تو باہر سے آپ کا صورت آپ کی بتائے گی, آپ کے کام, آپ کا چال چلن, آپ کا حسن سلوک بتائے گا کہ آپ اندر سے کتنے ٹھیک ہوئے ہو, آپ ٹرانسفارم ہوئے ہو کہ نہیں. بائبل تو ساروں کے پاس ہے, شریعت بھی ساروں کے پاس ہے, لیکن خداوند یسوع مسیح دلوں کے اندر نہیں آیا. ابھی ہماری صورت بدلی نہیں ہے جو بدلنی چاہیے. اور یہ خدا نے ہمیں موقع دیا کہ ہم بھی تیاری کر لیں اس تبدیلی کی. ان 40 دنوں کے اندر تیاری کریں کہ جو خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کا کہتا ہے کہ ڈرو مت, اٹھو, کوئی نہ مشکل نہیں کی ہو گیا. ہم نے شاید وہ بنایا ہوا ہے کہ بڑی چیزیں مشکل ہیں اور ہم شاید نہیں کر سکتے. لیکن ایک سائنٹیفک جو ہے ریسرچ ہے وہ کہتے ہیں 40 دن کے اندر اگر آپ کوئی چیز کریں نا تو آپ کی عادت بن جاتی ہے, پکی عادت بن جاتی ہے. 40 دن کوئی کام آپ کر لیں اور کوئی عادت آپ کی اتنی پکی ہو جائے وہ ایک ٹائم آتا کہ وہ آپ کا مذہب بن جاتی ہے. ہم کیا کہتے ہیں, ہمارا مذہب کیا ہے؟ کرسچن. آپ نے پریکٹس کی ہے مسیح کو, آپ نے اندر آپ ٹرانسفارم ہوئے ہیں, آپ نے جو خدا کی وہ جلالی صورت ہے, جو مسیح کی جلالی صورت ہے, جو ٹرانسفیگریشن ہے, جو صورت بدلی ہے, جو تبدیل ہوئی ہے, آپ نے وہ اس کا مزہ چکھا ہے.
آپ نے اپنے میں لیا ہے. اور خدا ہمیں یہ ہر دفعہ موقع دیتا ہے, یہ نہیں کہ صرف 40 دنوں کے اندر ہم نے کرنا ہے, لیکن 40 دنوں اور 46 دنوں کے اندر ہمارا فارمولا یہ ہونا چاہیے, ہمارا طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ ہر روز اس کو پڑھیں, اس کو جانیں, اس پہ عمل کریں اور اس جیسے بننے کی کوشش کریں. بننا بڑا مشکل ہے, میرے سے نہیں بنا جاتا. مجھے خدا نے چنا, ادھر آ گیا ہوں, میرے سے نہیں بنا جاتا, بھی مشکل ہے. لیکن کیا ہے, کوئی بات نہیں, 40 دن نہیں تو 50 لگ جائیں گے, 60 لگ جائیں گے. کدی تو ہوئے گا نا, ایک دن تو آئے گا نا مطلب کہ یار تبدیل ہو گیا. تو جب تک تبدیلی نہیں آتی تب تک لگے رہو, کوشش. ہم لوگوں کو دیکھ کے جی بڑا نور چہرے تھے, بڑا جی یہ خدا تر سے, یار آپ بھی تو ہو سکتے ہیں, آپ کے منہ پہ بھی روشنی آ سکتی ہے, نورانی ہو سکتے ہیں. خالی شکل صورت تو کوئی نہیں, 30 کے بعد تو ویسے ہی بندہ بزرگ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, جھریاں آ جاتی ہیں. لیکن جو آپ کا حسن سلوک ہے نا, جو آپ کا چال چلن ہے, وہ زندگی بھر یاد رہتا ہے, اور آپ پہ جانے کے بعد بھی لوگ یاد رکھیں گے. آج ہم جوزف فرانسس صاحب کو یاد کر رہے ہیں, وہ چلے گئے ہیں دنیا سے, لیکن ان کے کاموں کو یاد رکھا جا رہا ہے. یہ ٹرانسفارمیشن ہے, یہ تبدیلی ہے, یہ ٹرانسفیگریشن ہے کہ کیسے ان کے اچھے کیے جو کام ہیں وہ ابھی بھی یاد رکھ رہے ہیں ان کے جانے کے بعد بھی. خداوند یسوع مسیح تو دنیا میں آئے, سلیب پہ موت گوارا کی, ٹھیک ہے, تیسرے دن مردوں سے جی اٹھ کے اسمان پہ چلے گئے. لیکن آج بھی 2000 سال بعد, 2000 سال سے اوپر ہو گئے, ان کو ہم دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں. اور پھر جو رول قدس ہے ہمارے ساتھ ہے, ہمارے اندر ہے, ہمارے ساتھ ہے. لیکن ابھی بھی ہماری صورت جو خدا چاہتا ہے نا وہ تبدیل نہیں ہوئی. شاندار صورت, اصلی صورت. ہم ایک چیز نہیں لیتے ہیں نا, اس کو بڑا پیار سے سنبھال کے رکھیں گے, صاف بھی کریں گے. ہفتے بعد, 4 دن بعد ڈسٹ پڑ جاتی ہے, خیر ہے یار کچھ نہیں ہوتا. پھر 2-4 دن گزر جاتے ہیں, وہ اور ڈسٹ پڑ جاتی ہے, ٹھیک ہے, مٹی لگ جاتی ہے, کوئی گل نہیں یار, چلتے رہے نا کام. تو کام نہیں چلانا, اندروں باہروں چینج ہونا ہے, تبدیل ہونا ہے. ہمارے سے خداوند ہمارا کیا چاہتا ہے؟ کچھ زیادہ چیزیں چاہتا ہے. باقی اگر مذاہب میں دیکھیں تو بڑی بڑی ان کی لسٹ ہے. ہمارا تو منجی چاہتا ہی نہیں ہم سے کچھ, ہمیں صرف یہ چاہتا ہے کہ اصلی صورت میں ہم واپس خدا سے ملیں, ہمارا میل ملاپ ہو جائے ایسے. تو ان روزوں کے ایام میں میری آپ سے یہ درخواست اور میری دعا ہے کہ آپ سارے ٹرانسفارم ہوں اندر سے اور ٹرانسفیگر ہوں باہر سے, تاکہ جو دوسرے ہیں وہ دیکھنے والے کہیں واقعی بھائی ان کے روزے چل رہے ہیں, روزوں کے اندر یہ دیکھیں, یہ ہے, یہ مسیحی ہیں, یہ اندر سے بھی چینج ہے, باہر سے بھی. ان کے سلوک سے پتہ چل رہا ہے, ان کے چال چلن سے پتہ چل رہا ہے. یہ صرف کہنے کہ روزے نہیں انہوں نے رکھے, تبدیلی, حقیقی تبدیلی جو ہے وہ آ رہی ہے. تو کون آج وعدہ کرتا ہے کہ ان روزوں کے ایام میں اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا سوچے گا؟ چلیں جی سوچے گا, کرنے کا تو چلیں, سوچے گا. کہتے نیت ہونی چاہیے, کام ہو جاتا ہے. نیت ہوگی ادا کام ہو گیا. کون نیت کرتا ہے؟ سارے کرتے ہیں, ہاتھ کاٹنے. چلیں جی میری تو دعا ہے کہ آپ سب جو ہے ان روزوں کے ایام میں آپ کی خداوند نیت بھی پوری کرے, اور آپ کے جو یہ تبدیلی ہے یہ اندر سے لے کے, تاکہ یہ ظاہری طور پر لوگوں کو بھی نظر آئے اور اندر سے بھی, تاکہ آپ کا خدا بھی راضی ہو اور لوگ بھی راضی ہوں. آج بس اتنا سا ہی, ان 2 چیزوں کے اوپر میرا فوکس زیادہ تھا کہ ٹرانسفیگریشن اور ٹرانسفارمیشن پہ. امید ہے کہ آپ ان باتوں کو ذہن میں رکھیں گے, اور دعا ہے کہ خدا آپ کو یہ جو چیزیں آپ نے سمجھی ہیں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. خداوند یسوع مسیح کے نام میں آمین. دعا مانگیں کلام کے لیے, خدا کی خادم کے لیے. آپ میں سے کوئی بھی چند الفاظ میں دعا میں رہنمائی کر سکتا ہے. کیا آج ہم نے خوبصورت کلام تیرے خادم سے سنا,
इस पर हमें कायम रहने की बारी फजलदार फरमा। आज का सारा जलाल सारी इज्जत खुदा तेरे बेटे मसीह यीशु के नाम करते हैं, आमीन आमीन। थैंक यू। खुदा की मदद सराई करेंगे। रब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उस तो मंगता है। अपने असीरा नू खुदा हकीर न कदी समझेगा। ज़बूर नंबर 69 लगा लें। अपने हदिये, नजराने, शुक्रगुजारियाँ खुदा के हुजूर गुजराने। सचमुच उसकी सुनता है, रब सचमुच उसकी सुनता है। दुआ जो उसको मांगता है, दुआ जो उसको मांगता है, अपने असीरा तो खुदा हकीर न कभी समझेगा। अपने असीरा तो खुदा हकीर न कभी समझेगा। मुसीबत के विच फंसया, मुसीबत के विच फंसया, दुखियारा दुख विच धसया, दुखियारा दुख विच धसया। खलासी देवेगा खुदा बुलंदी मैनू बख्शेगा। खलासी देवेगा खुदा बुलंदी मैनू बख्शेगा। रब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उसको मांगता है। अपने असीरा तो खुदा हकीर न कभी समझेगा। अपने असीरा तो खुदा हकीर न कभी समझेगा। उसकी कामागा शुक्रानी मैं मनावागा, बदल की उसकी कामागा। रब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उसको मांगता है। अपने असावत के हुंदी है मंजूर, नावत के हुंदी है मंजूर। तेरा के वाजे हो तैयार हुन सब कुर्बाने ते सिजदा। तेरा के वाजे हो तैयार हुन सब कुर्बाने ते सिजदा। सब सचमुच उसकी सुनता है, दुआ जो उसको मांगता है। अपने असीरा नू खुदा हकीर न कभी समझेगा। अपने असीरा नू खुदा हकीर न कभी समझेगा। देखो जे दिल देखणगे, देखो जे दिल देखणगे। खुश हो मन मारे खुशी में, खुश हो मन मारे खुशी से। जो रूठ तेरा या आवाज़ा दिल जिंदा हो गए। असीरा तो खुदा हकीर न कभी समझेगा। खुदावंद आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं। तूने ऐसा मुमकिन किया कि हम आज फिर तेरे हुजूर आजिज़ी, इनकिसारी और हलीमी के साथ अपने हदिये, नजराने, शुक्रगुजारियाँ रख सकें। तो हम सबको भी अपने हुजूर कबूल फरमा। अपने लोगों को जिन्होंने खुशी के साथ तेरी खिदमत के लिए ये हदिये पेश किए हैं, इन्हें अपने हुजूर कबूल फरमा। इनकी तकदीस कर, तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हों। तेरा शुक्र अदा करते हैं कलाम के लिए जो चाहता है कि हमारी ज़िंदगियों में मस्बत तब्दीली आए। इन दोनों नौजवान बच्चों के लिए भी तेरा शुक्र अदा करते हैं जिन्होंने यह हदिया कलेक्ट किया है। इन्हें अक्ल, दानिश और फ़हम देना ताकि इस खिदमत के वसीले से आने वाले वक्त में रूहानी जिस्मानी बरक़ात मिलें। खुदा बाप, बेटे और रूह उसके नाम से।
जमायत बैठ जाए। शायरबानी की तरतीब की किताब यीशु अच्छे सरदार का हम जैसे तो अपने शागिर्दों के बीच में था, वैसे ही हमारे दरमियान हाज़िर हो। रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर ज़ाहिर कर। यीशु अपने रूह के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैग की भी तकदीस कर, ताकि ये हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से यीशु एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिल आलम बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब व मुनासिब हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। ऐ मुक़द्दस बाप, कादिर मुतअल अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए, ज़िम्मेदार लोगों के लिए, अख्तियार वाले लोगों के लिए, चर्चा पाकिस्तान के लिए, तमाम खादमों के लिए, तमाम मसीही इदारों के लिए, डायसिस ऑफ रायवन के लिए, बिशप ऑफ रायवन के लिए, तमाम लोगों के लिए जो आज बाहर से तेरे घर में आए ताकि हमारे साथ दुआ कर सकें। उन लोगों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जिन्हें तूने शिफा बख्शी है। उन लोगों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो तेरे घर की खिदमत करते हैं। इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हमदो ताज़ीम करते हैं और हमेशा यूँ तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस कद्दूस, ऊंची बोले। वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफकत से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फिदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, हम सब पर, पूरी कलीसिया पर, जो बैरून मुल्क लोग हैं उन सब पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी उसने अपने हाथ में लिया और अपने शागिर्दों को देकर कहा, इसमें से पियो, क्योंकि नेहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया, आए हम सब मिलकर कहें, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा ही है। आए हम खुदावंद के मेज़ के पास आने की दुआ मिलकर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गोनागो और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर सिगरते हैं चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। इसलिए करीम खुदावंद ये बख्श कि हम तेरे बेटे यीशु मसीह का गोश्त इस तौर से खाएं और उसका खून इस वजह से पिएं कि हमारे गुनाह लुदा जिस्म रहें, उसके नहायत बेशकीमत बदन और खून से पाक साफ़ किए जाएं और हम उसमें और वो हम में हमेशा बसे। वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं फिल हकीकत मसीह के बदन की शराकत है। ऐ खुदा के बर्रे,
تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے بڑے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے بڑے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے ہم بھی ایک دوسرے کو اطمینان کی دعا دے اور کہیں خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ سب کو اطمینان عطا فرمائے اور خداوند آپ کو برکت دے اور آنے والے وقت میں وہ برکات عطا فرمائے جو اپنے ایماندار لوگوں کے لیے رکھتا ہے۔ اس وقت خداوند یسوع مسیح کا دسترخوان آپ کے لیے تیار ہے۔ جو لوگ خداوند یسوع مسیح کے بدن اور خون میں شریک ہو کر روحانی تازگی حاصل کرنا چاہتے ہیں، بڑی ترتیب کے ساتھ آئیں۔ خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادکاری میں اس طرح کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا،
इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी भी इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और खुश हो। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और खुश हो। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लिखा और उसकी यादगारी में इस तरह किया कर। खुदा यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया। जो लोग शायरबानी में शरीक होना चाहते हैं, अभी मौका है, आ सकते हैं। अगर नहीं आ सकते, अब जबकि हम ईमान से कुदस के साथ वाहिद खुदा अब्दुल वाजिदा और सल्तनत करता है, आमीन। हम और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत अब्दुल बार हमारे खुदा की हो, आमीन आमीन। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, आप ही तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे, और कादिर मुतलक खुदा बाप, बेटे और उसकी बरकत हम सबों के साथ, कुल ईमानदारों के साथ, गमज़दा ख़ानदानों के साथ, बेरोज़गार लोगों के साथ, हम सब के तमाम अजीज़ व कारब रिश्तेदारों, बहन भाइयों, बच्चों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, हमसायों, खुदा के खादमों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। मैं एक दफ़ा फिर आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि बाहर टीम मौजूद होगी। ये बिल्कुल फ्री है मेडिकल कैंप आप सब लोगों के लिए, इवन के अल्ट्रासाउंड की भी सहूलत मौजूद है। हम उन नौजवानों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं जो इस खिदमत के लिए आए हैं।